اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، آپ کے گھر میں بھی سب خیریت ہوگی. میں آپ کا بھائی، آپ کا دوست تو کاشف سلیم گجر، جو اپنے یوٹیوب چینل گجر فارمیٹی پر ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں. جو بھائی ماشاء اللہ جانور اور مویشیوں کا شوق رکھتے ہیں، ان کے لیے ماشاء اللہ بہت اچھی اور معلوماتی ویڈیو. اس ویڈیو میں آپ کے لیے ایک بھینس لے کے حاضر ہوں، جو ماشاء اللہ دوسرے سوئے بھینس ہے جی، گوجرے منڈی میں موجود ہوں جی، جو ماشاء اللہ سمندری کے قریب لگتی ہے گوجرا منڈی جی، اس منڈی میں موجود ہے ماشاء اللہ. اس ویڈیو میں ایک بھینس ہے جی، دوسرے سوئے ابھی بھینس دکھاتے ہیں. اس نے ڈلیور کیا ہے، یہ کٹی کٹا ڈلیور کیا تھا، کٹا ڈلیور اس نے کیا تھا ماشاء اللہ. چار پانچ پرسوں سوئی ہے جی، یہ اس نے کٹا ڈلیور کیا تھا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ، مجھ کے نیچے حوالہ بہت زیادہ کا، تو ماشاء اللہ درمیانہ سا کاد ہے مجھ کا، بھینس کا درمیانہ سا کاد ہے جی. یہ پٹھا ماشاء اللہ بہت ہے ماشاء اللہ، بھینس کا نا پٹھا بہت ہے، پٹھا ماشاء اللہ بہت ہی زیادہ ہے. اور حوانہ دیکھیں، حوانہ ماشاء اللہ بہت زیادہ ہے، حوانہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت زیادہ حوانہ اس کے نیچے ہے. یہ ماشاء اللہ میرے حساب سے تو 25 سے 30 لیٹر، 25 لیٹر تو دودھ پکا کرے گی بھینس. یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ کٹا اس نے ڈلیور کیا ہے کہ بھائی نے کتنا دودھ کرے گی؟ بارہ تیرہ لیٹر ایک ٹائم کا دودھ کرے گی ماشاء اللہ. یہ کی ڈیمانڈ ہے جی؟ 2,85,000 روپئے ماشاء اللہ ڈیمانڈ ہے جی.